बिस्मिल्लाहि वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि वसल्लम। अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इंतहाई काबिल सद एहतराम तालिब इल्मों, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आप तुम सब पर अपनी खसूसी रहमत नाज़िल फरमाए। आप इंतहाई खुश नसीब हैं कि दौरे हाज़िर में दौर जदीद की जदीद टेक्नोलॉजी को इस्तेमाल करना चाहते हैं, तो आइए हम आपकी मदद करते हैं। अल्लाह के फ़ज़ल से हम इन डिज़ाइन CC 2021 को समझने के लिए उसका आगाज़ कर रहे हैं। किसी भी प्रोग्राम को समझने और सीखने के लिए उसकी बेसिक चीज़ों पर फोकस किया जाता है ताकि उससे सही फ़ायदा उठाया जा सके। तो हम भी इसी हवाले से इंतहाई बेसिक और इंतहाई अहम चीज़ों को डिस्कस करेंगे। एक्स्ट्रा और ऑप्शनल चीज़ें जो हैं, जो इजाफ़ी चीज़ें हैं, जो ज़िंदगी में कभी कभार इस्तेमाल होती हैं, हम उनकी तरफ तवज्जो नहीं करेंगे। ये आपको याद रहना चाहिए। तो आइए हम आगाज़ करते हैं। प्रोग्राम हमने ओपन कर लिया है। तो सबसे पहले इसके अंदर फ़ाइल बनाना ज़रूरी होता है। तो फाइल बनाने के लिए क्रिएट न्यू जो है वो इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने ये एक डायलॉग बॉक्स आएगा जिसके अंदर ये बहुत सारी ऑप्शंस आपके सामने हैं। हम इसके हवाले से यहाँ आपको बताना चाहते हैं कि कुछ बने बनाए साइज़ आपके सामने हैं, वो पैरामीटर्स के अंदर हैं और ये एक बीच में कस्टम सिस्टम भी है। तो आप अपनी मर्ज़ी से जो है ना साइज़ मुंतखब कर सकते हैं। और साइज़ मुंतखब करने के लिए सबसे पहले आपको यूनिट्स में से सिलेक्ट करना होगा कि आपने ये साइज़ पॉइंट्स में लेना है या आपने इसको इंचेस में लेना है, मिलीमीटर्स में लेना है या सेंटीमीटर्स। और इसके अलावा ये पिक्सल्स वगैरह और भी आपको बहुत सारी चीज़ें यहाँ मिल सकती हैं जो आपके काम आ सकती हैं। तो इसमें से जो ज़्यादा इजी होता है वो इंचेस हैं, तो हमने इंचेस को सिलेक्ट कर लिया है। और जो मशहूर तरीन साइज़ है वो A4 साइज़ है, तो वो तकरीबन होता है 9 साढ़े 11। यहाँ एक अहम तरीन बात आपको ये भी बता दें कि फ़ाइल बनाने से पहले आपने सबसे पहले इस चीज़ को मुंतखब करना है कि आप जो साइज़ बनाने जा रहे हैं वो साइज़ उससे जो बड़ी शीट पेपर मार्केट में मिलता है वो अवेलेबल है कि नहीं है। इस हवाले से 3 मशहूर तरीन साइज़ हम आपको बताए देते हैं। वो साइज़ आप इस तरह समझ सकते हैं कि ये जो पेज आपके सामने है इसको आप समझ सकते हैं कि ये 20-30 की एक शीट है। जो छोटा साइज़ जिस पर किताबें आम तौर पर छपती हैं वो 20-30 है और ये इंचेस में होता है। तो इसी तरह उससे थोड़ा सा बड़ा साइज़ है 23-36 इंचेस और फिर उससे भी बड़ा साइज़ है 28-40 और ये 30-40 में भी पेपर मिलता है। तो ये 3 मशहूर साइज़ हैं और एक शीट पर जो है वो आपकी मर्ज़ी है आप क्या प्रिंट करना चाहते हैं। अगर आपको इश्तिहार प्रिंट करना चाहते हैं तो वो एक भी हो सकता है और हाफ पर 2 इश्तिहार भी प्रिंट हो सकते हैं। तो अगर आप उस पर किसी किताब के पेजेस प्रिंट करना चाहते हैं तो वो कम से कम 8 आते हैं और अगर आप छोटा साइज़ यूज़ करना चाहते हैं तो वो 16 पेजेस आ जाएंगे और अगर आप उससे भी छोटा साइज़ प्रिंट करना चाहते हैं तो वो तकरीबन कोई 32 पेजेस बन जाएंगे। इस बात को समझाने के लिए मैं आपके सामने ये आप समझें कि ये 20-30 है, तो मैं इसको जो है यहाँ आपके सामने
तकसीम कर दिया। ये मैंने लाइन लगा कर 20-30 को 2 हिस्सों में बांट दिया। जब इसको बांटेंगे तो ये अब 20-30 की बजाय बन जाएगा 10-15। जो बड़ी साइड है वो तकसीम हो जाएगी। ये 10-15 हो गया है। तो इसके बाद आप इसको मज़ीद जो है आप तकसीम कर सकते हैं, और इसके लिए जो है आप इसको मज़ीद तकसीम करेंगे तो इसके 4 सफ़े हो जाएंगे। तो अब बड़ी साइड 15 वाली है, पहला पिछला साइज़ हमारा 10-15 था, तो बड़ी साइज़ 15 वाली है, उसको आप तकसीम करेंगे तो ये 7.5 बाई 10 हो जाएगा, 7.5 बाई 10। अब इसको, ये 4 पेजेस इस वक्त इस पर लगे हुए हैं। इसको मज़ीद तकसीम करने के लिए हमें इसको जो है ना अब 2 दफ़ा काटना पड़ेगा। तो इसके लिए हम इस्तेमाल करेंगे ये एक लाइन, और ये हम इसके लिए इस्तेमाल करेंगे दूसरी लाइन। तो 7.5 बाई 10 जो है वो इसका बनेगा साइज 7.5 बाई 10। तो ये है 8वां साइज। आप देख रहे हैं इस वक्त आपके सामने 8 पेज जो है वो बने हुए हैं। और अगर आप चाहते हैं कि ये मज़ीद छोटा हो जाए तो उसके लिए आपको 2 दफ़ा फिर काटना पड़ेगा। ये आप यहाँ लाइन लगाएंगे तो ये 8 सफ़े और बढ़ गए, और यहाँ अगर आप लाइन लगाएंगे तो ये अब 16 सफ़े हो गए। अब 7.5 10 जो है उसको तकसीम करेंगे 10 वाली साइड को, तो ये बन जाएगा 5 7.5। ये क्या बन जाएगा 5 7.5। तो अब इस पर 16 सफ़े लग गए। इससे भी मज़ीद छोटा किया जा सकता है 7.5 वाली साइड को तकसीम करके, तो फिर वो 32 सफ़े बन जाएंगे। तो मैक्सिमम तकसीम इतनी ही हो सकती है, इससे ज़्यादा की ज़रूरत नहीं। सेम लाइक आप 23-36 को तकसीम कर सकते हैं, बिल्कुल इसी तरह जिस तरह आपने इसको किया है। आप इस साइज़ को 23-36 समझ लें, तो 36 वाली साइज़ जो है वो तकसीम होगी तो 18-23 बन जाएगा। 18-23 जो है उसको आप मज़ीद तकसीम करेंगे तो वो इसका जो चौथा साइज़ निकलेगा वो 23 को आधा करें 11.5, 11.5 18 बन जाएगा। तो इसको आप मज़ीद तकसीम करेंगे तो जो 11.5 वाली साइड है 18 वाली वो 9 11.5 बन जाएगा, 9 11.5। और ये A4 साइज है 23-36 का 8वां साइज। लेकिन याद रहे कि जो मार्केट में साइज है वो जो है वो 9 11.5 नहीं होता, वो तकरीबन कोई 7.25 11 होता है। जो A4 पेपर मार्केट में मौजूद होता है प्रिंटर्स में यूज़ करने के लिए, वो थोड़ा छोटा होता है। लेकिन ऐन मुमकिन है कि वो इस साइज़ को किसी और साइज़ से भी निकालते हैं। तो बहरहाल ये 23-36 का 8वां साइज़ 9 11.5 है। जो बड़े कुरान मजीद हैं वो इसी साइज़ पर प्रिंट होते हैं। और इसको मज़ीद अगर आप तकसीम करना चाहते हैं तो जो 11.5 वाली साइड है उसको तकसीम करें, वो तकरीबन बन जाएगा 6.25, 6.25 9 बन जाएगा। तो ये इसका 32वां साइज बन जाएगा। सेम लाइक जो है जो 28-40 वाला बड़ा साइज है वो जो है उस पर 16 सफ़े प्रिंट होंगे, यानी 8 सफ़े एक होंगे और 8 सफ़े दूसरे होंगे। वो यानी 2 अपलोड पोर्ट यूज़ होता है। तो उसमें जो है 8वां साइज़ जो कुरान मजीद की तबात के लिए आमतौर पर इस्तेमाल होता है वो बनता है 7 बाई 10। 20-30 वाला 7.5 10 है, तो वो 7 बाई 10 बनता है। और उसको अगर सेंटीमीटर्स में आप कन्वर्ट करेंगे तो वो साइज़ जो बनेगा वो 17 बाई 24 सेंटीमीटर बनेगा।
اور 17 بائی 24 سینٹی میٹر جو ہے وہ مکمل نہیں، اس میں تھوڑا سا اضافہ تھا جو کم کیا گیا ہے۔ آپ کہہ سکتے ہیں کہ اس کو کٹ فلش مارجن جو ہے وہ اس میں رکھا گیا ہے۔ ہم دوبارہ اس فائل کو کریٹ کرتے ہیں۔ یہ آپ دیکھیں، ہم یہاں پر اس کو سب سے پہلے انچز میں لے کے آئیں گے، اور انچز میں ہم اس کو 7 بائی 10 کر دیں گے، ٹھیک ہے۔ اور اس کو اگر ہم سینٹی میٹرز میں چینج کرتے ہیں تو یہ دیکھیں 17.78 اور 25.4 ہے سینٹی میٹرز میں، وہی سائز جو ہم نے نکالا ہے 2840 میں سے، اور اس کا 8واں سائز ہے، تو وہ 17.78 سینٹی میٹر ہے، اور اس کی ہائٹ 25.4 سینٹی میٹر ہے۔ تو اس کو ہم یوز کریں گے 1724۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ جو بقیہ اس کا حصہ بچتا ہے وہ پریس والے پیپر کو مشین میں فٹ کرنے سے پہلے ہی چاروں طرف سے آدھا انچ کاٹ دیتے ہیں، تو وہ کٹائی اس میں نکل جائے۔ ہم اس کو یوز کریں گے 17 پورا، اس کو ہم یوز کریں گے 17 پورا، اور اس کو ہم یوز کریں گے 24۔ اس میں جو سائز آپ نے منتخب کر لیا، ہم جو کرنا چاہتے ہیں قرآن مجید کے لیے، یہ نارمل سائز ہے، اور یہ ایسا کمال سائز ہے جو 2840 والی بڑی مشینوں پر اس کے 16 صفحے پورے لگ جائیں گے، اور اگر آپ 20-30 کے صفحے لگانا چاہیں تو نہیں لگ سکتے، کیونکہ وہ 20-30 ہے جبکہ مشین 2840 ہے، اس میں 2 انچ کا فرق ہے۔ تو یہ سائز پورا آتا ہے 17-24 سینٹی میٹر کا 2840 والی مشین پہ۔ اس سے تقریباً کو آدھے انچ کا کتاب کے سائز میں فرق پڑ جاتا ہے 20-30 کے مقابلے میں، لیکن اس پر آپ کی پرنٹنگ کاسٹ جو ہے وہ بھی بچتی ہے، آپ کی پلیٹوں کا خرچہ بچتا ہے، 50% آپ کو فائدہ ہوتا ہے اس میں۔ تو یہ بڑا پیارا سائز ہے، آئیے اس کا ہم تجربہ کرتے ہیں۔ اس کے بعد یہ دوسرے نمبر پر یہاں یہ میرے ماؤس کی طرف دیکھیے، اورینٹیشن ہے، یعنی آپ نے جو صفحہ منتخب کیا ہے وہ کھڑے ہوئے انداز میں ہو یا چوڑائی والے انداز میں ہو۔ تو یہ جو سائز ہے یہ پورٹریٹ ہے، یعنی یہ لمبائی میں زیادہ ہوتا ہے، اور یہ جو سائز ہے یہ لینڈسکیپ ہے، یعنی یہ لیٹی ہوئی شکل ہوتی ہے، اس کی چوڑائی زیادہ ہوتی ہے اور ہائٹ کم ہوتی ہے۔ تو کتابوں کے لیے پورٹریٹ ہی یوز کیا جاتا ہے، پوسٹرز کے لیے بھی پورٹریٹ ہی یوز کیا جاتا ہے۔ البتہ جو سندیں وغیرہ بنائی جاتی ہیں یا کوئی دعوت نامے بنائے جاتے ہیں تو وہ لینڈسکیپ میں بنائے جاتے ہیں۔ اس کے بعد آپ نے بائنڈنگ کے سیکشن کو دیکھنا ہے۔ اگر آپ کوئی انگلش کتاب کمپوز کرنے جا رہے ہیں تو اس کے لیے آپ کو یہ لیفٹ ٹو رائٹ بائنڈنگ سلیکٹ کرنی پڑے گی، اور اگر آپ اردو، عربی یا رائٹ ٹو لیفٹ لینگویجز میں کوئی بھی کتاب آپ جو ہے کمپوز کرنا چاہ رہے ہیں تو اس کے لیے آپ جو ہے یہ رائٹ ٹو لیفٹ بائنڈنگ یوز کریں گے۔ چونکہ ہم قرآن مجید کا کام کرتے ہیں اور عربی زبان میں کرتے ہیں، اور ہماری لینگویجز جو ہیں وہ رائٹ ٹو لیفٹ ہیں، لہٰذا ہم اس کو جو ہے وہ رائٹ ٹو لیفٹ بائنڈنگ سلیکٹ کریں گے۔ اس کے بعد پیجز ہیں، یہ پیجز ایک پیج سے سٹارٹ کر رہا ہے، آپ چاہیں تو بیک وقت آپ اس کے 100 یا اس سے زیادہ پیجز بنا سکتے ہیں۔ اس کے بعد یہ فیسنگ پیج ہے، اس کو ہم ذرا بعد میں دیکھتے ہیں اس کا کیا فائدہ ہے۔ اور اس کے بعد یہ ہے سٹارٹ پیج نمبرز، یہاں پر بائی ڈیفالٹ 1 ہوتا ہے، ہم نے اس کو چونکہ پہلے ایک دفعہ جو ہے وہ ریسیٹ کیا تھا تو وہی آ رہا تھا 8 نمبر، تو یہ 8 نمبر میں نے جان بوجھ کے کیا ہوا تھا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ جب بھی کتاب لکھتے ہیں اس کے شروع میں کچھ چیزیں ضروری ایڈ کی جاتی ہیں، خاص طور پر ٹائٹل پیج ہوتا ہے، اس کے بعد پرنٹ لائن پیج ہوتا ہے جس پر آپ کی کتاب اور آپ کے مصنفین اور آپ کی پرنٹرز کی متعلق چیزیں لکھی ہوتی ہیں، وہ پرنٹ لائن پیج کہلایا جاتا ہے، وہ دوسرا پیج ہوتا ہے۔ اس کے بعد کچھ کتاب کے بارے میں تاثرات لکھوائے جاتے ہیں، وہ 2-4 لوگوں سے، عموماً یہ 7 صفحے ایزیلی ہو جاتے ہیں، تو اس لیے میں نے احتیاطی طور پر اس کو صفحہ نمبر 8 سے سٹارٹ کیا ہے، تاکہ کتاب کو کمپوز کرتے کرتے جب ہم اینڈ پر جائیں تو ہمیں یہ پریشانی نہ ہو
کہ ابتدائی صفحات ہم نے ایڈ کرنے ہیں، تو ہم پہلے سے ہی 7 صفحات ایڈ کر کے اس کو ہم سٹارٹ یا 8 صفحوں سے کر رہے ہیں۔ اس کے بعد یہ اگلا جو باکس چیک ہوا ہے، یہ پرائمری ٹیکسٹ فریم ہے۔ پرائمری ٹیکسٹ فریم کا مفہوم یہ ہے کہ یہ جو سافٹ ویئر ہم یوز کرنے جا رہے ہیں ان ڈیزائن CC 2021، یہ لیٹسٹ ترین اڈوب کا سافٹ ویئر ہے۔ یہ نہ صرف ٹیکسٹ ایڈیٹر ہے بلکہ یہ ٹیکسٹ ڈیزائنر بھی ہے۔ تو یہ اس سافٹ ویئر کو سیکھنے کے بعد آپ دنیا کے باقی تمام سافٹ ویئر چھوڑ دیں گے اور آپ کو کسی کی ضرورت نہیں رہے گی۔ جو کام آپ کورل ڈرا میں کرتے تھے، آپ السٹریٹر میں کرتے تھے، آپ فوٹو شاپ میں کرتے تھے، آپ جو ہے وہ اور دوسرے پروگرامز استعمال کر کے ڈیزائننگ کرتے تھے، وہ سارے کے سارے کام ان ڈیزائن CC کے اندر ہوں گے اور انتہائی آسانی کے ساتھ اور بہت بڑی سہولت کے ساتھ ہوں گے، کیونکہ اس میں ہر چیز کی سٹائل شیٹ بنتی ہے۔ اس میں آپ کو پیراگراف کی سٹائل شیٹ ملے گی، اس میں آپ کو کریکٹر سٹائل کی سٹائل شیٹ ملے گی، اس میں آپ کو ٹیبل کی سٹائل شیٹ ملے گی، ٹیبل میں لگے ہوئے سیل کی سٹائل شیٹ ملے گی، اس میں جو ہے آپ کو آبجیکٹ کی سٹائل شیٹ ملے گی، اور اس سے بڑی آسانی اور کسی سافٹ ویئر میں نہیں ہے۔ یہ بہت ہی مفید اور بڑا کامیاب ترین سافٹ ویئر ہے۔ تو آپ اگر کتاب کمپوز کرنا چاہتے ہیں تو آپ کو اس چیکس باکس کو جو ہے وہ اگر یہاں چیک نہیں لگا ہوا تو آپ کو یہاں پر گڈ لگانا پڑے گا، کلک کر کے گڈ لگانا پڑے گا تاکہ آپ کتاب کمپوز کر سکیں۔ اگر آپ ڈیزائننگ کرنا چاہتے ہیں تو پھر اس کو آپ ان چیک کر دیں، پھر اس کی ضرورت نہیں ہے، ٹیکسٹ باکس کی ضرورت نہیں ہے۔ آپ ڈیزائننگ کریں، کوئی بھی آپ باکس لگائیں، اس کے اوپر آپ اپنے جو آپ نے ڈیزائن بنانا ہے وہ بنائیں، اور کوئی ایشو نہیں ہے۔ تو چونکہ ہم تو جو ہے وہ کمپوزنگ کرنا چاہتے ہیں، اس لیے ہم اس کو کریں گے۔ تو اس کے بعد یہ کالمز ہیں۔ کالمز عموماً اخبار میں، رسائل میں، جرائد میں استعمال ہوتے ہیں۔ جرنل کتاب میں کالم کی ضرورت نہیں ہوتی۔ اگر آپ کوئی اخبار دیکھیں گے تو اس میں 8 کالمز لگے ہوتے ہیں، اور جب کالمز لگے گا تو اس کا گٹر مارجن بھی لگے گا جو 2 کالمز کے درمیان میں وائٹ سپیس ہوتی ہے۔ تو یہ بائی ڈیفالٹ جو ہے وہ تقریباً 4 پوائنٹ سم تھنگ ہوتا ہے، تو یہ آپ جتنا چاہیں وہ آپ کر سکتے ہیں۔ تو ہم کالم اس کا ایک ہی رکھیں گے، اور اس کے بعد یہ نیچے مارجنز ہیں۔ مارجنز کہتے ہیں وائٹ سپیس کو جو پیج کے رائٹ، لیفٹ اور اوپر نیچے موجود ہوتی ہے۔ تو یہ بائی ڈیفالٹ جو ہے جو آپ کے سامنے ہے یہ لگا ہوا ہے، ٹاپ پر 2.286 لگا ہوا ہے۔ اس کو اگر 2.2 آپ کرنا چاہیں تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے، تو تھوڑا سا اور مناسب ہو جائے گا۔ اور یہ جو ہے باٹم، اس کو اس نے 1.67778 رکھا ہوا ہے۔ آپ اس کو چاہیں تو اس کو بھی جو ہے وہ آپ پورا 2 کر سکتے ہیں، اور اس کو بھی آپ پورا 2 کر سکتے ہیں۔ یہ جو ہے، اور اس کو آپ سپیس بھی دیں گے، اس کا طریقہ یہی ہے۔ تو اگر آپ چاہتے ہیں کہ سارا کام آٹو ہو جائے تو اس کے لیے آپ اس آپشن کو جو مارک آل سیٹنگ دا سیم، اس کو آپ کلک کریں گے تو جو آپ نے لاسٹ میں ایڈیٹنگ کی ہے وہ سب پر اپلائی کر دیں گے۔ حالانکہ اوپر جو ہے وہ 2.2 لکھا ہوا تھا، تو جو ہم نے لاسٹ ایڈیٹنگ کی ہے اس کو اس نے سب پر اپلائی کر دیا۔ تو عموماً اس کی ضرورت ہوتی ہے۔ تو مارجنز جو ہم نے بڑا سائز رکھا ہے، اس میں آپ 1.5 سے 2 سینٹی میٹر لازمی دیں گے، 1.5 سے 2 سینٹی میٹر۔ اور اگر آپ انچز میں کر رہے ہیں تو 1 انچ ہونا چاہیے، اور کم از کم جو آپ رکھنا چاہیں گے وہ تقریباً 1.25 انچ ہونا چاہیے۔ 1 انچ رکھیں گے تو زیادہ خوبصورت لگے گا، 1.25 انچ رکھیں گے تو گزارا ہو جائے گا، آدھا انچ رکھیں گے تو کتاب بری لگے گی۔ تو یہ 2 سینٹی میٹر کم از کم ہے، یہ جو ہے وہ تقریباً 1.25 انچ کے قریب چلا جائے گا۔ تو جو ٹاپ ہوتا ہے وہاں پر ہم نے چونکہ ہیڈر لگانا ہوتا ہے،
تو اس کو اگر ہم جو ہے وہ 2 سینٹی میٹر سے زیادہ کریں گے تو زیادہ بہتر ہوگا، لیکن یہاں اگر اب آپ تبدیلی کریں گے تو چونکہ آپ نے اس کو آن کیا ہوا ہے وہ سب میں تبدیلی کر دے گا، لہٰذا ہم اس کو آف کریں گے کلک کر کے۔ اب یہ جو ہے وہ بتا رہا ہے اپنے سائن کے ساتھ دائیں بائیں جو چیز ایک علیحدہ سے نکلی ہے کہ یہ اس وقت لاک اوپن ہے، یعنی آپ اس کے ساتھ اب کھیل سکتے ہیں۔ یہ 2.2 ہم نے اس کو کر دیا، ٹاپ پر ہم نے زیادہ رکھ دیا۔ تو بائنڈنگ میں جو ہے اگر آپ کی رائٹ بائنڈنگ ہے تو یہاں بھی آپ 2.2 کر سکتے ہیں تاکہ بائنڈنگ میں کتاب اچھی طرح کھولی جا سکے۔ تو اس کے بعد یہ نیچے کچھ چیزیں ہیں بلیڈ اینڈ سلگ، تو اس کو ہم یوز نہیں کریں گے اور ہم اپنی فائل کریٹ کرنے جا رہے ہیں۔ یہ ہم نے آپ کے سامنے فائل کریٹ کی ہے، آپ اگر غور فرمائیں تو یہ ہم نے جو ہے ویو ٹول لے لیا ہے اور ہم اس کو بڑا کر کے دیکھنے جا رہے ہیں۔ اس پروگرام میں یہ بھی بڑی کمال آپشن ہے کہ آپ جتنا چاہیں اس کو حصے کو بڑا کر کے دیکھ سکتے ہیں، اور یہ آپشن عام طور پر ٹیکسٹ ایڈیٹرز میں نہیں ہوتی، یہ ڈیزائننگ ٹولز کے اندر ہوتی ہے، ٹیکسٹ ایڈیٹرز کے اندر یہ چیز نہیں ہوتی۔ تو بالفرض آپ چاہتے ہیں کہ یہ ایریا جو ہے صرف اتنا اسپیسیفک ایریا جو ہے وہ آپ بڑا کر کے دیکھنا چاہتے ہیں، تو جہاں تک آپ نے یہ جو سلیکشن ٹول ہے، ویو ٹول جو ہے، اس کو آپ سلیکٹ کیا ہے، ڈرا کیا ہے، اتنا وہ آپ کو بڑا کر کے دکھا دے گا۔ اب آپ دیکھیں یہ آپ کا کرسر کتنا بڑا نظر آ رہا ہے۔ تو آئیے ہم اس میں لکھنے کا آغاز کرتے ہیں۔ چونکہ ہم نے اردو لکھنی ہے تو اردو کی بورڈ ہم نے سلیکٹ کر لیا، آلٹ اور شفٹ کے ساتھ جو ہے اس کی جو ہے نا وہ لینگویجز چیز ہوتی ہیں، آلٹ اور شفٹ کے ساتھ۔ یہ اب عربی انگریز جو ہے وہ لینگویج آ گئی ہے، اور یہ انگلش لینگویج آ گئی ہے، اور یہ اردو آ گئی ہے۔ تو ہم سب سے پہلے لکھیں گے بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تو یہ ہم نے لکھ لیا۔ اب یہ جو فونٹ آپ کے سامنے اس میں نظر آ رہا ہے، یہ فونٹ عربک اڈوب کا عربک فونٹ ہے، جو اڈوب کے مشہور ترین فونٹس میں سے ہے۔ تو یہ بائی ڈیفالٹ کام کر رہا ہے، جبکہ ہم اسے یوز کرنے والے نہیں ہیں۔ ہم جو ہے وہ پیراگراف میں جا کر اس کو چینج کریں گے۔ فونٹ چینج کرنے کے لیے آپ یہاں سے ڈائریکٹ بھی اپنا کوئی فونٹ استعمال کر سکتے ہیں۔ مثلا ہم یہ اپنا مشہور ترین فونٹ مہر محمدی مہر جو ہے یہ استعمال کریں گے۔ تو یہ ہم یہاں سے مینول کریں گے۔ تو اگر مینول کریں گے تو یہ جو اس کی سٹائل شیٹس ہیں پیراگراف میں، یہ یہاں پر پلس کا نشان آ جائے گا، ٹھیک ہے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ یہ پلس کا نشان ختم ہو جائے تو آپ اس پر رائٹ کلک کریں گے اور ری ڈیفائن کر دیں گے۔ ری ڈیفائن کریں گے تو جو اڈوب کا اس نے بائی ڈیفالٹ لگایا ہوا تھا وہ ختم کر دیا، اور ہمارا اس نے سلیکٹ کر دیا، اندر جا کے سلیکٹ نہیں کرنا پڑا ہمیں۔ اسی طرح اگر آپ چاہتے ہیں، مثلا آپ نے کوئی بھی کام یہاں مینول کر دیا، یہ 12 پوائنٹ ہے، ہم نے اس کو 20 کر دیا، یہ دیکھیں میں نے ادھر اس کو انٹر کیا 20 پوائنٹ کو، اور ادھر پھر جو ہے وہ پلس کا نشان آ گیا۔ تو آپ چاہتے ہیں کہ یہی سائز کنٹینیو کیا جائے تو آپ اس کو ری ڈیفائن کر دیں، اب وہاں پر پلس کا نشان نہیں آئے گا۔ یعنی جو چیز آپ نے اوور رائڈ کی ہے سٹائل شیٹ سے ایکسٹرا آپ نے کام کیا ہے، اس کو آپ سٹائل شیٹ میں کنورٹ کرنا چاہتے ہیں تو رائٹ کلک کریں اور ری ڈیفائن کریں۔ تو پیراگراف سٹائلز کو ہم انشاءاللہ بڑی تفصیل سے پڑھنے والے ہیں۔ اس سے پہلے ہم ایک دفعہ پھر جو ہے اپنی فائل کو کریٹ کرنے کے لیے جائیں گے۔ اس فائل کو ہم نو سے بند کرنے جا رہے ہیں۔ ہم چاہتے ہیں کہ آپ کو فائل بنانا جو ہے وہ اچھے طریقے سے آ جائے، تو اس لیے ہم اس فائل کو دوبارہ سے بنانے جا رہے ہیں۔ تو سب سے پہلے ہم اس کی یونٹس میں سے سینٹی میٹر کو یوز کریں گے۔ تو ہم نے چونکہ لاسٹ ٹائم 1724 سینٹی میٹر سلیکٹ کیا تھا تو وہی آ گیا۔ اورینٹیشن ہم نے پورٹریٹ اس کی سلیکٹ کی تھی، وہی آ گئی ہے۔ بائنڈنگ ہم نے رائٹ ٹو لیفٹ کی تھی، وہی آ گئی ہے۔ پیج ہم نے 1 کیا تھا، سٹارٹ پیج نمبر جو ہے وہ ہم نے 8 سے کیا تھا۔ پرائمری ٹیکسٹ ہم نے گڈ لگایا تھا، وہ بھی موجود ہے۔ تو اس دفعہ ہم فیسنگ پیجز کو بھی گڈ لگانے جا رہے ہیں۔ فیس آمنے سامنے کو کہتے ہیں، یعنی آمنے سامنے پیج۔
अक्सर ऐसा होता है कि जो टेक्स्ट एडिटर हैं उनमें एक ही पेज सामने आ रहा होता है। तो कुरान मजीद के काम में एक पेज काफ़ी नहीं होता। कुरान मजीद के काम में जो है वो टेक्स्ट के अलावा दाएं बाएं रुकू नंबर्स और कुछ इजाफी चीज़ें जो हैं रमूज़ औकाफ से मुतल्लिका लिखी जाती हैं बाउंड्री से बाहर वाइट मार्जिन के अंदर। तो उसके लिए हमें फेसिंग पेजेस जब तक ना होंगे वो समझ नहीं आती कि रुकू किस तरफ लगाना है। ये ऐन मुमकिन है कि दाईं जानब वाले रुकू को हम बाईं जानब लगा दें और बाईं जानब वाले को दाईं जानब लगा दें। क्यों? आमने सामने पेज नहीं है, गलती हो सकती है। इस गलती से बचने के लिए फेसिंग पेजेस को हम सिलेक्ट करेंगे या हम गुड लगाएंगे ताकि हमारे सामने जो है वो जो बाइंडिंग की शेप है वो सामने आ जाए। तो जैसे ही हम इसको गुड लगाएंगे तो जो पेजेस की फाइल बनेगी उसमें पहला पेज अकेला होगा। राइट टू लेफ्ट बाइंडिंग में वो लेफ्ट साइड पर होगा और लेफ्ट टू राइट बाइंडिंग में वो राइट साइड पर होगा और आखिरी पेज उसके मुखालिफ होगा और बीच वाले सारे पेज आमने सामने होंगे। पहला और आखिरी पेज डिफरेंट होगा, अकेला अकेला होगा और बीच वाले सारे तरतीब से आमने सामने आएंगे। तो देखते हैं हम इसका रिजल्ट क्या है। और उसके बाद हमने ये कॉलम एक ही रखना है, कुरान के लिए हमें 2 कॉलम्स की ज़रूरत नहीं है और ये मार्जिन्स भी हमारे वही रहेंगे जो हमने पहले से सेट किए हैं। तो आइए हम देखते हैं फेसिंग पेजेस क्या है। इसको हमने क्रिएट किया तो ये देखें, ये हमारे सामने एक पेज आया है। उसकी वजह क्या है कि हमने एक पेज ही इस्तेमाल किया है। तो ज़्यादा पेजेस को देखने के लिए 2 सूरतें हैं। एक सूरत ये है कि आप यहाँ पर जो पेजेस हैं इसको आप अपनी मर्ज़ी के मुताबिक, मैंने अब इसके अंदर 100 पेजेस का जो है ना वो ऐड कर दिया है। तो क्रिएट करेंगे तो अब आपको वो फेसिंग पेज दिखाएगा। पहले नहीं दिखा रहा था क्योंकि हमने पेज ही एक सिलेक्ट किया हुआ था। तो लिखते लिखते जब उस पेज को फिल कर लेंगे वो मुकम्मल हो जाएगा, इंटर करेंगे तो अगला सफ़ा फिर खुले। लेकिन इसमें हमने सब पहले ही कर लिया। ठीक है जी। तो ये इस तरह जो है वो आएगा। तो चूंकि हमने इसको सफ़ा नंबर 8 से स्टार्ट किया है इसलिए उसने आमने सामने दिखाए हैं और शुरू वाला पेज नहीं दिखाया जो अकेला होता है। आप महसूस कर रहे हैं इस बात को? 8 नंबर जो है वो आमने सामने वालों में आता है। अगर आप 1 नंबर पेज से स्टार्ट करते तो वो एक अकेला होता और 2 और 3 इस तरह सामने होते। ये देखिए मैं आपको करके दिखाता हूँ। ये मैं बार बार फाइल्स दोबारा बना के आपको इसलिए दिखा रहा हूँ कि आपको किसी किस्म की कोई परेशानी ना हो। ये पेज नंबर 8 की बजाय हम 1 कर रहे हैं। ठीक है, अब आप फाइल क्रिएट करेंगे तो इसमें जो है ये पहला पेज अकेला है। राइट टू लेफ्ट बाइंडिंग में ये लेफ्ट साइड पर आएगा। इस पर आप टाइटल लिखें, कुछ भी लिखें, जो भी करना है करें। और उसके बाद ये जो 2 पेज हैं, ये पेज नंबर 2 है, ये पेज नंबर 3 है। तो इसके बाद ये पेज नंबर 4 है। इसकी तरतीब देखने के लिए आप ये राइट टूल में पेजेस लिखा हुआ है, इस पर क्लिक करेंगे तो ये बता रहा है ये पेज नंबर 1 है, ये 2 है, ये 3 है, ये 4 है, ये 5 है, ये पूरी तरतीब बताएगा। तो आज हमने जो सीखा है वो सिर्फ पेज फाइल बनाने के हवाले से सीखा है। तो कल से इंशाल्लाह इसकी एडिटिंग के हवाले से हम करेंगे। अल्लाह हाफ़िज़।